अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत ही प्यारी होने वाली है क्योंकि बात तहज्जुद की है। मोहब्बत से सुनिएगा। तुम जितनी दफ़ा दुआ मांगते हो अल्लाह उतनी दफ़ा तुम्हें तुम्हारी दुआओं के जवाब देता है। तुम यहाँ एक खतरे के लिए रो रहे हो जबकि तुम्हारा रब तो तुम्हें 7 समंदर अता करने पर भी कुदरत रखता है। तुम्हारा काम बस दुआ करना है, अता की तदबीरें वो खुद बनाता है। तुम्हारी रोती आंखें देखकर अल्लाह कोई ना कोई रास्ता ज़रूर निकाल देगा। जो दुआ अभी तक कबूल नहीं हुई उसका मतलब ये तो नहीं है ना कि वो कभी कबूल नहीं की जाएगी। जिस पुकार का जवाब अभी तक नहीं दिया गया, मायूस ना हो जाना कि उस पुकार को कभी नहीं सुना जाएगा। वो जानता है तुम्हारे सजदों में खुद की इंतहा की पुकार और उसके बाद लिए जाने वाली अगली सांस। वो अपने बंदे की तड़प और तकलीफ़ को कभी ज़ाया नहीं करता। जो नामुमकिन हो तुम्हारी तड़प को देखते हुए उसे मुमकिन बना देता है। तुम्हारे गिरते आंसू और बेबसी को ही तुम्हारी दुआओं की कबूलियत का ज़रिया बना देता है। तुम्हारी वो तड़प ही तो होती है जो उसके गैब के ख़जानों से फ़ौरन उसे तुम्हारी दुआएं कबूल करवा देती है। कभी कभी वो दुआओं की कबूलियत में बहुत वक्त लगा देता है कि मेरे बंदे को मुझ पर यकीन है, या वो मायूस हो जाता है। वो तो इतना रहमान है कि जब मांगने वाला उसे मांगता है तो उसे शर्म आती है उसकी झोली खाली भेजते हुए। जो ज़ख्मी दिल और आंसू भीगी आंखें उसके दर पर लेकर जाए, वो उसकी झोली को भला कैसे नज़रअंदाज कर सकता है। वो अपने बंदों की तड़प और तकलीफ़ को कभी ज़ाया नहीं करता। बारिश भी होती है, तूफ़ान भी आते हैं, बिजली भी चमकती है, आंधियाँ भी आ जाती है, लेकिन वो आसमान गिरता तो नहीं, क्योंकि उसको अल्लाह ने जो थामा हुआ है। ऐसे ही हर इंसान की ज़िंदगी में मुश्किलात भी आती है, तकलीफ़ से भी इंसान दो चार हो जाता है। दिल लोगों की बातों पर तंग भी होता है, लेकिन जिस दिल में अल्लाह हो वो मजबूत होगा। वो मुश्किलात आने पर आसमान की तरह थामा रहता है, वो डगमगाता नहीं। छोटे छोटे तूफ़ान पर गिरता तो नहीं, क्योंकि वो जानता है कि उसका रब उसे गिरने नहीं देगा। वो उन सब मुश्किलात में उसे थाम लेगा। उसका अल्लाह पर यकीन और बढ़ा जाता है। अंदर चाहे जितनी भी तूफ़ान हो, वो इंसान आसमान की तरह खामोश और पुरसुकून होता है, क्योंकि आसमान की तरह उसके अंदर अल्लाह रहता है। उसके दिल में बस उसका रब होता है जो हर हाल में उसे संभाल लेता है, न बात बात पर शोर मचाने देता है और न ही ज़्यादा बोझ पड़ने पर गिरने देता है। ऐसा ही होता है वो इंसान जो अल्लाह से जुड़ जाए, आसमान की तरह खामोश और पुरसुकून और बहुत खूबसूरत। अल्लाह हमें अपनी मोहब्बत और अपना साथ नसीब करे, जो हमें उसकी नज़र में खूबसूरत बनाए और उसके करीब कर दे। हमने सब्र करना छोड़ दिया है, हसरत करते हैं हर चीज़ को वक्त से पहले हो जाने की, लेकिन हम भूल जाते हैं कि अल्लाह ने जो जिस वक्त देना होगा, जो अल्लाह ने सोचा है हमारे लिए अच्छा होगा, वही बेहतरीन होगा और वो एक मुकर्रर वक्त पर होगा। अगर हम अल्लाह पर यकीन रखें, उससे शिकायत नहीं करें, दुआ मांगे वो भी दिल से, तो पूरी हो जाएगी। और जिसके लिए सब्र किया है, अल्लाह उस नेमत से भी महरूम नहीं रखेगा। अल्लाह को जो छोड़ोगे तो कोई चीज़ हाथ नहीं आएगी। जहाँ इतना सब्र किया है वहाँ थोड़ा सा और सही, फिर देखो कि जो अब तक तुम्हारे नसीब का हिस्सा नहीं था वो भी तुम तक पहुँचा दिया जाएगा। गम ना करो, अल्लाह तुम्हारे साथ है। एक हार पर उस फतह को भूल गए हो, अल्लाह की रहमतों को याद करो और ज़हनशीन कर लो कि तुम्हारा रब हर शय पर कामिल है। तहज्जुद का खामोश सजदा और सार सार बहते हुए आंसुओं को वो कभी ज़ाया नहीं करता। उसका बंदा जो भी कहे फिर वही होकर रहता है जो उसका बंदा उससे मांग लेता है, वो अता कर दिया जाता है। वो तहज्जुद के सजदों की तलब तब पैदा करता है जब तुम्हारे रात के सजदे उसको बेहद पसंद आ जाते हैं। फिर तुम्हें तहज्जुद की ऐसी लगन लगती है कि तुम तहज्जुद की लज़्ज़त के आदी हो जाते हो। फिर तुम्हारे सारे दिन की तकलीफ़ तहज्जुद के एक सजदे में सिमट आती है। फिर वो इनाम के तौर पर तुम्हारी मांगी हर दुआ पर खुशी से कुन फरमा देता है और तुम्हारे तड़पते हुए दिल को जैसे करार सा दे देता है। और तहज्जुद सुकून है तो यकीन रखना तहज्जुद का सजदा कुन फयकुन है। पता है, तहज्जुद पढ़ने का नशा सा होने लगता है। ये तहज्जुद का वक्त ऐसा वक्त होता है कि मेरा रब मुझे गहरी नींद से भी जगा जाता है, जिससे मेरे कान में कह रहा हो कि उठ जाओ। उस वक्त मैं तुम्हारे बाकी दिन से भी ज़्यादा करीब हूँ। कुछ मांगना हो तो मांग लो, मैं ख़जानों का मुँह खोले तुम्हारे मांगने का इंतज़ार कर रहा हूँ। कितनी बड़ी बात है ना।
وہ تمہاری پکار کو اس پہر بھی سننا چاہتا ہے جب وہ اپنے محبوب بندوں کو دیکھ کر مسکراتا ہے۔ پھر وہ تم سے اتنی محبت کرنے لگ جاتا ہے کہ جس دن تمہیں اٹھنے تاخیر ہو جائے تو اپنے فرشتوں کو حکم دے کر آسمان سے بلاتا ہے، میرا یہ محبوب بندہ آج نہیں اٹھا، جاؤ اس کو نیند سے جگا کر آؤ۔ پھر تمہیں نیند کی حالت میں اپنے سامنے چھپتا دیکھ کر بہت خوش ہوتا ہے اور تمہارے دل کو سکون سے بھر دیتا ہے، جو سکون پورے دن میں کہیں محسوس نہیں ہوتا۔ جب ہزاروں غم سہنے کے بعد تہجد پڑھا جاتا ہے تو بندہ اللہ کی محبت کو یوں محسوس کرتا ہے کہ وہ اللہ کا سب سے پسندیدہ بندہ ہے، جس کو وہ ان گنت لوگوں میں سے چن کر اپنے سامنے کھڑا کرتا ہے اور پھر بہت قریب سے بہت محبت سے دیکھتا ہے۔ تہجد کا اکلوتا سجدہ ہزاروں صدیوں کی تھکان اتارنے کے لیے کافی ہوتا ہے۔ غم اور مشکلات حالات عارضی ہیں۔ جب کوئی بہت اپنا ہماری وفا کے باوجود ہمیں چھوڑ جاتا ہے تو ہمیں لگتا ہے اب سانسیں نہیں آئیں گی، اب جینا مشکل ہے، کبھی مسکرا نہیں پائیں گے۔ دکھ روح تک کو گھائل کر دیتا ہے، محسوس ہوتا ہے ہمیں لگتا ہے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہے، حالانکہ سچ تو یہ ہے کہ ہم اتنا عرصہ اللہ کو ناراض کر کے اس شخص کو راضی کرتے رہے۔ اب جلد بازی کس چیز کی ہے؟ اللہ جانتا ہے اس نے آپ کو کب اور کس طرح لے کر جانا ہے۔ یقین کریں ایک وقت آئے گا جب آپ کو ماضی تو یاد آئے گا لیکن تکلیف نہیں دے گا، آپ کا دل اس پر مطمئن ہوگا جو اللہ آپ کو آپ کے غموں کے بدلے نواز دے گا۔ جب آپ کو اس کی مصلحت سمجھ میں آ جائے گی تو آپ شکر ادا کرو گے کہ اللہ نے تب بچا لیا تھا۔ یقین کریں اگر اللہ چاہے تو آپ کے دل سے ابھی خیال نکال دے اور چاہے تو ہمیشہ آپ کو پھنسائے رکھے۔ مایوس وہ ہوتا ہے جو اللہ پر یقین نہیں رکھتا اور محروم وہ ہوتا ہے جو اللہ کی دی ہوئی بے شمار نعمتوں کا شکر ادا نہیں کرتا۔ سورۃ لقمان میں اللہ کا وعدہ ہے کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور دوں گا۔ جب تم اور زیادہ کی تمنا دل میں لیے بیٹھے ہو تو پھر تم شکر ادا کیوں نہیں کرتے؟ تھک جانا برا نہیں ہے، مایوس ہو جانا برا ہے، بہت برا۔ مایوس انسان تب ہوتا ہے جب اسے اللہ کی طاقت پر، اس کی مصلحتوں پر یقین نہیں رہتا۔ پھر اسے مایوسی کیسی جس کے حکم کے بغیر ایک پتا بھی نہیں ہلتا، جس کے ایک حکم پر کائنات بنا دی گئی اور ایک ہی حکم پر ختم کر دی جائے گی۔ مایوس تو وہ ہوتے ہوں جس کے پاس اللہ نہ ہو۔ ہمارے پاس تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، یعنی تمہارا پہلا اور آخری واحد مددگار، میرا اللہ۔ مجھے لگتا ہے کہ زندگی کا سب سے مشکل مرحلہ وہ ہے جب آپ چیخ کر رونا چاہیں لیکن آنسو گلے میں اٹک کر رہ جائیں، پر وہ جو رب ہے نا تمہارا، وہ ان رکے آنسوؤں کی اذیت تک سے واقف ہے اور اس بات پر قادر ہے کہ جب چاہے تمہاری ہر اذیت کے بدلے تمہیں تمہاری چاہت سے نواز دے۔ وہ تم سے تمہارے تمام سوچوں اور گمانوں سے بھی زیادہ قریب ہے، بس تم سے یہ فیصلہ طے نہیں ہوتا۔ اللہ پاک نے تو تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑا، وہ تو تمہارے ہر ایک پکار پر جواب دیتا ہے۔ یہ تمہاری نادانی ہے کہ تم سمجھ نہیں پاتے، وہ تمہاری ہر تکلیف کو سمجھتا ہے اور جواب بھی دیتا ہے۔ بس غور کیا کرو، قرآن پڑھا کرو، بے شک اللہ کی مدد قریب ہے۔ کچھ جنگیں یقین کی ہوتی ہے، اگر درد کی لہر سے ٹکرا بھی جاؤ تب بھی صبر کا پلڑا بھاری رکھنا، کیا پتہ جسے تم مستقل شکست سمجھ رہے ہو وہ جیت کی پہلی منزل ہو، کیا پتہ تمہاری مستقل دعائیں اسے تمہاری تقدیر بدلنے پر راضی کر دیں۔ وہ دعائیں کا رخ قبولیت کی طرف موڑ دے گا۔ جب اس نے قرآن میں کہہ دیا ہے مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کرنے والا ہوں، تو بس یہ جنگ تو یقین کی ہے اور وہ اپنے بندوں پر بہت مہربان ہے۔ اسی لیے شکر کرو، صبر کرو اور اپنی دعاؤں پر ثابت قدم رہنا، کیونکہ سارا قصہ یقین کا ہے۔ جس کا یقین جتنا بھاری ہوگا اس کی چاہت کی قبولیت کا پلڑا اتنا وزنی ہوگا۔ تم اللہ کے لکھے کو مٹا کر کیوں خود اپنا نصیب لکھنا چاہتے ہو؟ اس کا لکھا تمہاری سوچ سے کئی درجے سے بہتر ہوگا۔ چھوڑ دو اپنے نصیب سے لڑنا۔ اللہ جو تمہیں 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے وہ تمہارا نصیب غلط لکھ ہی نہیں سکتا۔ پھر کیوں تڑپتے ہو؟ کیوں راتوں کو اٹھ کر روتے ہو؟ اس کو پانے کے لیے دعائیں مانگتے ہو۔ مانا کہ اللہ نے دعاؤں کا اختیار تمہیں دیا ہے، بے شک دعاؤں سے نصیب بدلا جا سکتا ہے، مگر کبھی سوچا ہے جو اللہ نے تمہارے نصیب میں لکھا ہوا ہو وہ اس سے کہیں درجے سے بہتر ہوا تو، اور تم ہیرا گنوا دو۔ اسی لیے اللہ سے دعا میں تمہارے حق میں جو بہتر ہے وہ مانگا کرو۔
اگر بہتر نہیں تو بہترین کر کے نصیب میں ملنے کی دعا مانگو، کیونکہ تم نہیں جانتے کہ تمہارے حق میں کیا بہتر ہے اور کیا نہیں، اللہ جانتا ہے۔ تہجد کی حالت میں جب تمہیں نیند آتی ہے اور پھر اسی حالت میں تم دعا مانگتے ہو، یہاں تک کہ جب تمہیں خود بھی پتہ نہیں ہوتا کہ تم مانگ کیا رہے ہو، تب میرا اللہ فرماتا ہے، فرشتوں گواہ رہنا، میں نے اسے وہ سب دیا جس کا یہ طلبگار ہے۔